بسم الله الرحمن الرحيم الف لام. عالم اسلام کی عظیم شخصیت محمد مرسی کا انتقال. اخوان المسلمون کے عظیم رہنما سابق مصری صدر محمد مرسی آج دوران سماعت کمرہ عدالت میں انتقال کر گئے. مصر کے سرکاری ٹیلی ویژن کے مطابق محمد مرسی ایک سماعت کے دوران بے ہوش ہو گئے اور بعد ازاں ان کا انتقال ہو گیا. ان کی عمر 67 برس تھی. واضح رہے کہ مشرق وسطی میں تبدیلی کی لہر چلنے کے بعد محمد مرسی اقتدار میں آئے، لیکن 2013 میں فوج نے انہیں اقتدار سے جمہوری اقدار کی پامالی کرتے ہوئے بے دخل کر کے جیل میں بند کر دیا تھا. ان کے خلاف متعدد مقدمات چل رہے تھے. اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے اور امت مسلمہ کو ان کا نعم البدل عطا فرمائے، آمین. حرم شریف میں نماز کے دوران ایک پرانی ویڈیو. وقد مکروا مکرهم وعند اللہ مکرهم وإن كان مکرهم لتزول منه الجبال. سعيا لتحقيق اهداف المدينه لجعل لحل هذه الازمه السلميه وانقاذ ثوره ليبيا واليمن والان ثوره سوريا على النظام الظالم فيها. لبيك يا سوريا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. آتش نمرود سے ابراہیم ڈر گئے ہوتے، آج آزر سے بھی بڑے بت تراش ہوتے. ایک طرف روح فرعونی سے مالا مال، جمال ناصر سے سادات، سادات سے حسن مبارک، اور اب سیسی باطل کی خدمت کاری کے لیے کوشاں تالا آزما. دوسری طرف اسلام کے بیٹے عشق رسول سے لبریز حسن البنا کے سپاہی، امت کو اللہ کی بندگی کی طرف دعوت دینے کی پاداش میں اپنے سینوں پر تیر کھاتے. اقوان المسلمون، اللہ اکبر. اے فرزند مصر مرحبا. سلام تم پر گلیوں میں قاہرہ کی پھر کلمہ حق کی پکار ہے، شہدا کے لہو سے نیل پھر گلزار ہے. دیکھو کون چل پڑا پھر فرعونوں کے نقش قدم پر، بننے کو نشانے برت پھر کوئی تیار ہے. سینے چھلی زخمی زخمی ہر سو آگر خون و خاک، ہوا مخالف سفینے چاک، گرتے لاش شہاد شان. یا ایوہ الاخوان، یا ایوہ الاخوان، ما احسنکم مرحبا. یا ایوہ الاخوان. گواہ ہے یہ چشم فلک، گواہ ہے مصر کی سرزمین، محمد کے سپاہی پاتے ہیں فلاح. دوستو، ایسے ہی نئی اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل اشاعت الاسلام کیرانہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. شکریہ.